سيدنا عمر فاروق رضي الله تعالى عنه اخ جليل القدر صحابي او درباري رسالة مز عرض کرو يا نبي الله تمام دنيا يدي دنيا مز كار چيز چو ام خوت يدي دنيا مز چو ام ساروي خوت ام دنيا مز سوري مال خوت دنيا مز يتا مخلوق چو تمو خوت چو پسند توي مگر پنی جان خوت پسند چو هم دنیاس عمر تل چونی ایمان مکمل گمت که از قرآن فرماوی النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم او عمر اگر مومن بنن چی اگر ایمان اس من ادخلو فی السلم کاف پوری چی ایمان اس من داخل غصر اور اگر پنیس پانس مومن لکم چی دیون تل چی پنی جان خود تی زیاد محبت نصیب کرو عمر کی چیخ نکل گئی یا نبی اللہ اب تو میری جان سے بھی زیادہ عزیز تم ہو میرے لیے اسی کو کہتے ہیں جسے دعا مانگ کر رب سے مانگے اسی کو عمر کہتے ہیں یہ عمر وہ تھا جو بے ہوش تھا میرے نبی کو دیکھا تو ہوش میں آیا ہاں وہی میں کہتا ہوں جس نے بھی نبی کے حسن کو دیکھا وہ بے ہوش ہو کے ہوش میں آ گیا یہ عمر وہ تھا جس کو گائے چرانا بھی نہیں آتا تھا اپنے باپ کے ساتھ گائے چرانے جاتا تھا باپ کہتا تھا تمہیں گائے چرانا بھی نہیں آتی ہے تو زندگی میں کچھ نہیں کرے گا جب میرے نبی کا دیدار ہوا تو یہ عمر زمین پہ 22 لاکھ مربع میل کا سردار بن گیا بے ہوش تھا ہوش میں تب آ گیا جب نبی کی صحبت میں آئے گا کون عمر آ جاؤ تمہیں عمر کی داستان سناتا ہوں میں یوں ہی نہیں کہتا ہوں عمر وہ ہے جس کو اللہ کے نبی نے رب سے مانگا ہے وہ عمر ہے جس نے باطن سے کہہ دیا ہے ارباب حکومت سے کہہ دو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے جو حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو مٹا کر دم لیں گے یہ عمر تھا جس عمر نے قیصر و کسریٰ کے حکمران سے کہہ دیا تھا ان قیصر و کسریٰ کے حکومت سے کہہ دو یہ عزم عمر نے اس رب سے کیا ہے جو بھی حق کے مقابل آئے گا ہم اس کو مٹا کر دم لیں گے چاہے وہ وقت کا ملازم کیوں نہ ہو چاہے وہ وقت کا تابوت کیوں نہ ہو چاہے وہ وقت کا جرنلزم کیوں نہ ہو جو بھی حق کے مقابل آئے گا قسم خدا کی اس وقت اس عمر نے وعدہ رب سے کیا تھا اس وقت یہ عمر اس رب سے وعدہ کرتا ہے جو بھی حق کے مقابل آئے گا اس کو مٹا کر دم لوں گا ہمیں کسی کا خوف نہیں ہمیں کسی کا ڈر نہیں اور تم بتے سے لیا کرو تم میچ گانے کو علم کہو تم سیکورٹیوں کے اپنی بیٹیوں کو ننگا دچاؤ تم اپنے بیٹیوں کو نیلام کرو تم ان کو بازاروں کی زینت بنا کے نیلام کرو اور مولوی یہ عمر چھپے ہیں اس وقت عمر نے عائشہ سے کہا تھا وہ عائشہ پردہ خاتون کی زینت ہوتا ہے آج یہ عمر تم سے کہتا ہے پردہ خاتون کی زینت ہوتا ہے پردہ خاتون کی یہ کس فرمان عمر نے عائشہ سے کہا تھا یہ عمر تمہاری بیٹی سے اپنی بہن سے اپنی ماں سے کہتا ہے جو عمر نے عائشہ کو کہا یہ عمر تمہیں کہتا ہے پردہ عورت کی زینت ہے پردہ عورت کی ہم نہیں چاہتے ہیں تمہاری بیٹی کی عزت کوئی غیر اٹھا کے لے جائے اور تو چھپ ہو جائے میں نے عزم کیا ہے کس رب سے ایک رب سے کس رب سے کیا عزم کیا ہے میں نے ڈیل کی ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم جنہ اور میں نے عزم کس سے کیا ہے رب سے کس کے بدلے جنت کے بدلے میں مومن کا مال مومن کی جان اللہ نے بھیج لی ہے خرید لی ہے کس کے بدلے جنت کے بدلے جائے گا کون جس کے دل میں اللہ کے نبی کی محبت ہوگی یہ اسے دراصل کہا کہ نبی سے محبت ایسی اس دل میں دل نہیں ہے وہ پتھر ہے
عمر کی داستان سناتا ہوں اس عمر نے رب سے وعدہ کیا کیا تھا جو بھی حق کے مقابل آئے گا عمر نے کہہ دیا تھا قیصر کسرا سے تم جتنا بھی طاقت میں آ جاؤ اگر حق کے مقابل آؤ گے تو تمہیں مٹا کر میں عمر دم لوں گا ہم حق کا نشاں ہے دنیا پر ہم حق کا نشاں ہے دنیا پر باطل کو مٹا کر دم لیں گے وہ امن و امان کا جھنڈا ہر گھر میں لہرا کے دم لیں گے چاہے سامنے کوئی بھی ہو سامنے پڑھا لکھا آ جاوے ہم نے اتنا پڑھا ہے اس کو بھی پڑھا سکتے ہیں وہ کوئی بھی آ جاوے پلاس پر آ جاوے اس کو پلاس بھی سکھا دیں گے کوئی بھی آ جاوے